السلام عليكم. خوش آمدید. سب لوگوں کو اپنے زبان میں رکھتے ہیں اور ہمارے شہر پہلے نام جی کیا ہو رہا ہے ہر جگہ کچھ نہ کچھ جو ہے حالات سیزن بھی خراب ہے مال خراب ہے اور انسان یہی سوچتے ہیں کہ آخر ہو گا سارا سوچتے ہیں اور انسان سوچتے سوچتے زندگی نکل جاتی ہے. اللہ تعالیٰ سے یہی بہت کرتے ہیں آج اس لیے اللہ تعالیٰ نے وہ بنی ہونی کیا ہم نہا رہے ہیں ہم اس کے باہر جائیں جو قسم سے نکلے ہیں وہ. لیکن بھارت کہا یہ جاتا ہے کہ اگر آپ کی ارادے کا مقام آپ کی سوچ رکھتی ہو اور آپ کو اللہ سے یقین ہے بہت کسی ہونی چاہتی ہے تو بہت کسی چیزیں ہیں آپ کی بدل جاتی ہیں. سب سے پہلے جو ہے آپ کی خود اہمیت اور دوسرے کے حق کا انتظار ہونا تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ وہی دعا ہمیں اپنے زبان میں رکھیں کے شہر سے علاقے طور پر کریں گے اور وہاں آ کر تمام